بسم الله الرحمن الرحيم عن أوس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من مشى مع ظالم ليقضيه وهو يعلم أنه ظالم فقد خرج من الإسلام رواه البيهقي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص کسی ظالم کے ساتھ چلا تاکہ اس کو تقویت اور طاقت پہنچائے حالانکہ یہ شخص جانتا ہے کہ یہ ظالم ہے جس کے ساتھ میں چل رہا ہوں تو یہ ظالم کے ساتھ چلنے والا اس کو طاقت پہنچانے والا اسلام سے نکل گیا۔ دوستو اسلام سے نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کمال اسلام سے نکل گیا، اس کا اسلام کامل نہیں رہا، کیونکہ کامل اسلام والا شخص وہ ہے جو ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دے نہ کہ ظالم کا، کیونکہ ظالم کے ساتھ اگر کوئی آدمی چلتا ہے چاہے وہ دل سے نہ بھی ہو، ہمارے معاشرے میں ایسا ہی ہو رہا ہے نا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی بس اب میرا تعلق ہے میں کیا کروں، میرا ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، 10 سال سے ہم دوست ہیں، 20 سال سے ہم دوست ہیں، تو جانا پڑتا ہے، مطلب اپنا تعلق نبھانے کے لیے کسی ظالم کو تقویت پہنچانا یہ کسی طرح بھی جائز نہیں ہے۔ اگر تعلق ہے تو بھائی تعلق کا تقاضا تو یہ ہے کہ آپ اسے سمجھائیں کہ بھائی یہ غلط کر رہے ہیں، آپ نے ظلم بھی کیا ہے اور آج آپ اس ظلم کے اوپر ڈٹے ہوئے ہیں، یہ بات قیامت کے دن آپ کے لیے وبال جان بنے گی۔ تو تعلق نبھانا تو یہ ہوتا ہے، نہ کہ یہ کہ آپ اس کو ظلم پر پکا کر رہے ہیں اور اس کا ساتھ بھی دے رہے ہیں۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے ہم ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیں اور ظالم کی اصلاح کی کوشش کریں، اگر ظالم اپنے ظلم سے باز نہیں آتا تو پھر ہم مظلوم کی صفوں میں کھڑے ہوں نہ کہ ظالموں کی صفوں میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔